बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाए वल मुरसलीन। नाज़रीन किराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ तस्लीम अहमद साबरी और आप प्रोग्राम देख रहे हैं आदम से ख़ातम तक। नाज़रीन किराम, गुज़िश्ता प्रोग्राम्स में हमने तज़किरा किया सिलसिले अंबिया की अव्वलीन हस्ती हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की ज़ात मुबारका का और सिलसिले अंबिया के दूसरे पैगंबर जानशीन आदम हज़रत शीस अलैहिस्सलाम के बारे में। आज हम ज़िक्र करेंगे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की उस आलीशान पैगंबर हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम के मुताल्लिक़ जिन्हें सबसे पहले अमली जिहाद का इज़्न दिया गया। और आज के प्रोग्राम में हम जानेंगे कि हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम कहाँ पैदा हुए और मुख्तलिफ़ ज़ुबानों में आपका इसम मुबारक क्या है। कुरान मजीद में आपका तज़किरा किन अल्फाज में किया गया और आपकी तालीमात क्या है। वो कौन कौन से उलूम थे जिनसे सबसे पहले आपने इंसानियत को बहरामंद फरमाया। आप अलैहिस्सलाम ने किस तरह दायमी ज़िंदगी हासिल की। नाज़रीन किराम, नबूवत बुनियादी तालीमात इलाहिया में से है। इस्लामी तालीमात में नबूवत को उसूल दीन में शुमार किया जाता है और इस पर एतक़ाद अव्वलीन शर्त है। नबूवत का मदार इल्म, अक्ल, कसब, इबादत व रियाज़त और मुजाहिदे पर नहीं है, बल्कि ये सरासर वहबी मनसब है जो खालिसतन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की अता है और वो जिसे चाहता है इसके लिए मुंतखब फरमा लेता है। सूरतुल अनाम में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया, अल्लाहु आलमु हैसु यजअलु रिसालतहु। अल्लाह बेहतर जानता है कि पैगंबरी का काम किस से ले। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के तीसरे नबी थे जो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हज़रत शीस अलैहिस्सलाम के बाद नबूवत के जलीलुल क़द्र मनसब पर फाइज हुए। आपकी विलादत इराक़ के शहर बाबुल में हुई जो इस वक्त कूफे के नाम से मशहूर है। कुछ मौर्रिख़ीन के मुताबिक आप मिस्र के शहर मिनफीस यानी मिन्फ में पैदा हुए। आपका असल नाम अखनूख था, जबकि कुरान मजीद और अहादीस मुबारका में आपको इदरीस के नाम से पुकारा गया। आपको ये लक़ब इसलिए मिला क्योंकि दुनिया में आपने सबसे पहले लोगों को लिखने पढ़ने का दर्स दिया। इसी बिना पर लोग आपको इदरीस यानी दर्स देने वाला कहकर पुकारने लगे। बाइबल के मुताबिक आपका नाम ज़ूक था। आप हज़रत शीस अलैहिस्सलाम के बेटे अनूश की नस्ल से हैं। आपके वालिद का नाम यारुद, वालिदा का नाम बरकाना था और बीवी का नाम मुआदना था। आपका एक बेटा भी था जिसका नाम मतूशलख था। इमाम कुर्तबी इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत करते हैं, इनका नाम अखनूख बिन यारुद बिन महलाइल बिन अनूश बिन कैनान बिन शीस बिन आदम अलैहिस्सलाम है। इमाम सुयूती आपका हुलिया मुबारक इस तरह बयान फरमाते हैं कि हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम गंदुमी रंगत, मुनासिब कद, खूबसूरत चेहरा, चौड़ा और भरा हुआ सीना, मजबूत बाजू, सुरमई आँखें, सितवा नाक, बावकार गर्दन, शीरी मकाल, संजीदा और मतीन शख्सियत के हामिल थे। चलते हुए नज़रें नीची रखा करते। तफक्कुर आपका शियार था। इल्म व हिल्म में मुमताज़ थे। जबकि हज़रत समुरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम का रंग सफ़ेद, कद लंबा और सीना चौड़ा था। आपके जिस्म मुबारक पर बाल कम और सर पर ज़्यादा थे। आप अलैहिस्सलाम के सीने मुबारक पर एक सफ़ेद निशान था जो बरस का नहीं था। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम ने इब्तिदाई तालीम अपने जद्द अमजद हज़रत शीस अलैहिस्सलाम से हासिल की। तमद्दुन और माशरत के क़वानीन आप ही ने वज़ा किए हैं। कुरान मजीद में आप अलैहिस्सलाम का तज़किरा दो सूरतों में मौजूद है, जिनमें से एक सूरह मरियम और दूसरी सूरह अंबिया है। सूरह मरियम की आयत नंबर 56 और 57 में
آپ علیہ السلام کے دو اوصاف صداقت اور نبوت کا ذکر ہے، اور ساتھ ہی آپ کو آسمان کی طرف اٹھانے کے واقعے کی طرف بھی اشارہ ہے۔ جبکہ سورہ انبیاء کی آیت 85 اور 86 میں حضرت اسماعیل اور حضرت ذوالکفل علیہ السلام کے ساتھ آپ علیہ السلام کو بھی صبر کرنے والا اور قرب الہی کے لائق بندوں میں شمار کیا گیا ہے۔ معارج النبوہ میں حضرت ادریس علیہ السلام کی طرف بعثت نبوت کا واقعہ اس طرح بیان کیا گیا ہے کہ حضرت شیس علیہ السلام کے سفر آخرت فرمانے کے بعد لوگ ایمان سے برگشتہ ہونے لگے۔ قابیل کی اولاد نے شیطان کے بہکاوے میں آ کر نکاح کا سلسلہ ختم کر دیا اور شدید برائیوں میں مبتلا ہو گئے۔ ایک دن آپ علیہ السلام نے اپنی قوم کے چند آدمیوں کو برائیوں سے بچنے کی تلقین کی اور اللہ رب العالمین کی عبادت کا درس دیا۔ ان سب لوگوں نے آپ کی تصدیق کی۔ اس طرح 7 آدمی اسی خدا شناسی میں آپ کے ہم نوا ہوئے۔ بڑھتے بڑھتے یہ تعداد 70 ہو گئی اور اس کے بعد 700 تک پہنچ گئی اور پھر 1000 ہو گئی۔ ایک مرتبہ حضرت ادریس علیہ السلام نے اپنی قوم کے لوگوں سے فرمایا کہ ان 1000 میں سے 100 منتخب اور باصلاحیت افراد میرے ساتھ آ جائیں۔ ان 100 افراد میں سے آپ نے 70 منتخب فرمائے اور پھر ان 70 میں سے صرف 10 کا انتخاب کیا، اور 10 میں سے بھی صرف 7 منتخب افراد کو ساتھ لے کر آپ آبادی سے باہر تشریف لائے اور ان سے فرمایا کہ میں بارگاہ الہی میں دعا کرتا ہوں، تم سب آمین کہنا تاکہ اللہ رب العزت مجھے عبادت کا صحیح طریقہ تعلیم فرما دے۔ ان حضرات نے جنگل میں آ کر اپنے ہاتھ زمین پر رکھ کر پھیلا دیے اور اس وقت تک دعائیں کرتے رہے جب تک وہ بارگاہ ایزدی میں مستجاب نہ ہو گئیں۔ اللہ رب العزت نے 30 صحیفے نازل فرمائے جن میں احکام الہی لکھے ہوئے تھے۔ امام خازن لکھتے ہیں کہ سب سے پہلے آپ علیہ السلام نے ہی قلم سے لکھا۔ حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، سب سے پہلے جس نے قلم سے لکھا وہ حضرت ادریس علیہ السلام ہے۔ اس سے معلوم ہوا کہ قلم سے لکھنا سنت انبیاء ہے۔ قرآن مجید اور احادیث مبارکہ میں بھی قلم اور اس کی کتابت کی اہمیت کو اجاگر کیا گیا ہے۔ چنانچہ ایک مقام پر ارشاد باری تعالی ہے، اقرا وربک الاکرم الذی علم بالقلم، پڑھو اور تمہارا رب ہی سب سے بڑا کریم ہے جس نے قلم سے لکھنا سکھایا۔ دوسرے مقام پر ارشاد باری تعالی ہے، نون والقلم وما یسطرون، قلم اور اس کی قسم جو لکھتے ہیں۔ مستدرک حاکم میں حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت ہے کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، علم کو قید کر لو۔ میں نے عرض کی، اسے قید کرنا کیا ہے؟ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، اسے لکھ لینا۔ ترمذی میں روایت ہے کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک خطبے میں دوران گفتگو ایک واقعہ بیان کیا جس کے اختتام پر ایک یمنی ابو شاہ نے عرض کی، یا رسول اللہ، یہ واقعہ مجھے لکھ دیجئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ابو شاہ کو لکھ کر دے دو۔ امام سیوطی رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ حضرت ادریس علیہ السلام نے ہی پہلی مرتبہ علم نجوم کے قواعد و قوانین مرتب فرمائے۔ بہار شریعت میں ہے کہ اگر علم نجوم سے مقصود یہ ہے کہ اس کے ذریعے ماہ و سال، اوقات صلاۃ، سمتوں اور موسموں کی اقسام کا حال معلوم کیا جائے اور زکوٰۃ و حج کے اوقات کو جانا جائے تو یہ جائز ہے، اور اگر علم نجوم کے ذریعے سے آنے والے حوادث کو معلوم کیا جائے، غیبی امور بتانے کے لیے استعمال کیا جائے اور ستاروں کی گردش کے دنیا پر اثرات ظاہر کرنے کے لیے حاصل کیا جائے تو یہ ممنوع ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، نجوم کا اتنا علم حاصل کرو جس سے تم اپنے بحری و بری سفر میں راستوں کی شناخت کر سکو، اس سے زیادہ نہیں۔ کیونکہ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے علم نجوم میں سے کچھ حاصل کیا
اس نے جادو کا ایک حصہ حاصل کر لیا۔ اب جتنا زیادہ حاصل کرے گا گویا اتنا ہی زیادہ جادو حاصل کرے گا۔ علم نجوم اگرچہ آسمانی علم ہے جو حضرت ادریس علیہ السلام کو دیا گیا تھا اور وہ ان کا جزو تھا، اس میں گمان و اندازے یا حسابیات کو دخل نہیں تھا، وہ ایک روحانی قوت تھی جو من جانب اللہ عطا کی گئی تھی۔ وہ علم باقی نہ رہا، بعد میں لوگوں نے گمان و اندازے اور حسابیات سے کام لینا شروع کر دیا اور ستاروں کے اثرات کو مؤثر بذات مان لیا، جو اسلامی تعلیمات کے قطعاً منافی ہے۔ امام سیوطی رحمۃ اللہ علیہ کے مطابق سب سے پہلے علم رمل بھی حضرت ادریس علیہ السلام نے استعمال فرمایا۔ ناظرین کرام، رمل وہ علم ہے جس میں خطوط اور نقطوں کی اشکال کے ذریعے آئندہ پیش آنے والے حالات و واقعات دریافت کیے جاتے ہیں۔ ہمارے لیے یہ علم سیکھنا حرام ہے۔ قاضی ایاز بن موسیٰ مالکی رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں، یہ وہ خطوط ہیں جن کو نجومی کھینچتے تھے اور اب لوگوں نے ان کو ترک کر دیا ہے۔ نجومی نرم زمین پر جلدی جلدی خطوط کھینچتا تاکہ ان کو گنا نہ جا سکے، پھر واپس آ کر دو خط مٹاتا۔ اگر 2 خط باقی رہ جاتے تو یہ کامیابی کی علامت تھی، اور اگر 1 خط باقی رہ جاتا تو یہ ناکامی کی علامت تھی۔ مکی نے اس کی تفسیر میں بیان کیا ہے کہ وہ نبی اپنی انگشت شہادت اور انگشت وسطی سے ریت پر خط کھینچتے تھے۔ اب ان کی نبوت منقطع ہو چکی ہے، اس لیے اب یہ جائز نہیں ہے۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ظاہر قول کا معنی بھی یہ ہے کہ ہماری شریعت میں یہ منسوخ ہے۔ ملا علی قاری کے مطابق رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جس نبی کا ذکر کیا ہے وہ حضرت ادریس یا دانیال تھے۔ مسلم شریف میں ہے کہ حضرت معاویہ بن حکم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کی، ہم میں سے بعض لوگ خط کھینچتے ہیں، یعنی علم رمل کے طریقے سے خطوط کھینچ کر غیبی خبریں معلوم کرتے ہیں، ان کا یہ عمل اسلامی شریعت کی روح سے جائز ہے یا نہیں؟ ارشاد فرمایا، انبیاء کرام علیہ السلام میں سے ایک نبی خط کھینچتے تھے تو جس کی لکیر ان کے خط کے موافق ہو تو وہ درست ہے۔ امام نووی رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ اس حدیث پاک کا مفہوم اور مراد یہ ہے کہ جس آدمی کی لکیریں بعض انبیاء کرام کی لکیروں کے موافق ہو جائیں تو اس کے لیے علم رمل مباح ہے، لیکن حصول موافقت کے لیے ہمارے پاس یقینی علم تک رسائی کا کوئی راستہ نہیں، لہٰذا یہ علم ہمارے لیے مباح نہیں، اور مقصد یہ ہے کہ وہ حرام ہے کیونکہ یقینی موافقت کے بغیر وہ مباح نہیں ہو سکتا، اور یقینی موافقت کا ہمارے پاس کوئی راستہ نہیں ہے۔ علامہ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ سلے ہوئے کپڑے پہننے کی ابتدا بھی حضرت ادریس علیہ السلام سے ہی ہوئی ہے۔ اس سے پہلے لوگ جانوروں کی کھالیں پہنا کرتے تھے۔ دنیا کی پہلی سوئی آپ ہی نے ایجاد کی۔ سب سے پہلے ہتھیار بنانے والے، ترازو اور پیمانے قائم کرنے والے بھی آپ ہی ہیں۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت ہے کہ حضرت ادریس علیہ السلام کپڑے سلائی کیا کرتے اور ہر ٹانکے پر سبحان اللہ کہا کرتے تھے۔ جب شام ہوتی تو اس وقت تک روئے زمین پر کوئی بھی شخص عمل کے لحاظ سے آپ سے افضل نہ ہوتا تھا۔ حضرت ادریس علیہ السلام حضرت آدم کے 500 سال بعد اس دنیا میں تشریف لائے۔ آپ حضرت آدم علیہ السلام کے دین کے پیروکار، نہایت عبادت گزار، متقی، پرہیزگار اور انتہائی سچے انسان تھے۔ آپ سے پہلے حضرت شیس علیہ السلام نبوت کے منصب پر سرفراز تھے۔ اللہ رب العزت نے آپ پر 30 صحائف نازل فرمائے۔ تاریخ طبری کے مطابق بعض لوگوں کا خیال ہے کہ اللہ رب العزت نے ادریس کو اپنے زمانے میں تمام روئے زمین کے لیے نبی بنا کر بھیجا، اور اللہ رب العزت نے انہیں 2 ماضیوں کا علم عطا کیا، اور یہ اللہ کی جانب سے ان کے لیے بطور کرم 30 صحیفوں پر زیادتی تھی۔ حضرت ادریس علیہ السلام نے جو شریعت پیش کی اس کے مطابق پرستش کے لائق
ہستی وہی ہے جس نے آسمانوں اور زمین کو پیدا کیا ہے۔ نیک اعمال سکون آشنا زندگی سے ہمکنار کرتے ہیں۔ مادی دنیا اور اس سے تعلق رکھنے والی ہر شے عارضی اور فنا ہونے والی ہے۔ عدل و انصاف اور قانون کی پاسداری سے معاشرے سے منفی طرزیں ختم ہو جاتی ہیں۔ غور و فکر اور شرعی احکامات پر عمل کرنے سے بہترین نتائج مرتب ہوتے ہیں۔ حرام مال سے دل زنگ آلود ہو جاتے ہیں، اس سے اجتناب کرنا چاہیے۔ طہارت و پاکیزگی کا اہتمام ایمان کا حصہ ہے۔ ایام بیض یعنی ہر قمری مہینے کی 13، 14 اور 15 تاریخ کے روزے رکھنا اور زکوٰۃ دینا باطنی پاکیزگی اور مال و دولت کی محبت سے نجات کے لیے بہترین عمل ہے۔ حضرت ادریس نے اپنی امت کے لیے سال میں چند دن عید کے لیے مقرر فرمائے اور مخصوص اوقات میں نذر اور قربانی دینا فرض قرار دیا۔ آپ نے اپنی امت کو یہ بھی بتایا کہ میری طرح اس عالم کی دینی اور دنیاوی اصلاح کے لیے بہت سے انبیاء تشریف لائیں گے، جن کی خصوصیات یہ ہوں گی کہ وہ ہر برائی سے پاک ہوں گے، فضائل میں کامل ہوں گے اور ستائش کے قابل ہوں گے، زمین و آسمان کے احوال سے واقف ہوں گے، امراض کے لیے شفا بخش دواؤں سے واقف ہوں گے، کوئی سائل ان کے پاس جا کر تشنا نہیں رہے گا۔ اللہ رب العزت ان کی دعائیں قبول فرمائیں گے، ان کی دعوت اصلاح کے لیے ہوگی۔ حضرت ادریس علیہ السلام نے 365 برس کی عمر پائی اور پھر ماں جسم خاکی آسمان پر اٹھا لیے گئے۔ اخبار الزمان میں مذکور ہے ادریس علیہ السلام نے اپنے فرزند متوشلخ کو وصیت کی، کیونکہ خداوند سبحان نے انہیں وحی کی تھی کہ اپنے فرزند متوشلخ کو وصیت کرو کہ میں بہت جلد ہی ان کے صلب سے ایک پیغمبر مبعوث کروں گا جس کے افعال میری رضائیت اور تائید کے حامل ہے۔ میرات الزمان میں ہے ادریس علیہ السلام نے اپنے فرزند متوشلخ سے وصیت کی اور چونکہ ان کے ساتھ عہد و پیمان کیا، لہٰذا وہ نور جو ان کی طرف منتقل ہوا تھا اس سے آگاہ کیا۔ مروج الذہب میں ہے متوشلخ اخنوخ کے فرزند اپنے باپ کے بعد ان کے جانشین ہوئے اور شہروں کے بسانے میں مصروف ہو گئے، اور ان کی پیشانی میں ایک تابندہ نور درخشاں تھا اور وہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نور تھا۔ تاریخ طبری میں لکھا ہے اخنوخ نے اس متوشلخ کو فرمان خداوندی کے مطابق اپنی جانشینی کے لیے انتخاب کیا اور دنیا سے رحلت کرنے سے قبل ان سے اور ان کے اہل و عیال سے لازم وصیت فرمائی اور انہیں آگاہ کیا کہ خداوند عالم بہت جلد ہی قابلیوں اور جو ان کے ساتھ ہیں یا ان کے دوستوں اور ان پر عذاب نازل کرے گا، اور انہیں ان کے ساتھ خلط ملط ہونے سے منع کیا۔ تاریخ طبری اور اخبار الزمان میں مذکور ہے جب متوشلخ کی موت کا وقت قریب آیا تو اپنے بیٹے لمک کو جو نوح کے والد تھے وصیت کی اور ان سے عہد لیا، اور حضرت ادریس علیہ السلام پیغمبر کی مہر کردہ کتابیں اور صحیفے ان کے حوالے کیے۔ اس طرح سے وصیت ان تک منتقل ہوئی۔ امام ابن جریر نے مجاہد اور حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کیا ہے کہ حضرت ادریس علیہ السلام چوتھے آسمان میں ہیں۔ حضرت انس اور قتادہ سے بھی یہی روایت ہے، اور صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں بھی اسی طرح ہے۔ حضرت ادریس علیہ السلام کے آسمانوں پر اٹھائے جانے اور ان کو ملنے والی نعمتوں کا تذکرہ سورہ مریم میں یوں بیان کیا گیا ہے: وَاذْكُرْ فِي الْكِتَابِ إِدْرِيسَ إِنَّهُ كَانَ صِدِّيقًا نَبِيًّا وَرَفَعْنَاهُ مَكَانًا عَلِيًّا أُولَٰئِكَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ مِنْ ذُرِّيَّةِ آدم۔ اور کتاب میں ادریس کو یاد کرو، بے شک وہ بہت ہی سچا نبی تھا اور ہم نے اسے ایک بلند مکان پر اٹھا لیا۔ یہ وہ انبیاء ہیں جن پر اللہ نے احسان کیا جو آدم کی اولاد میں سے ہیں۔ بخاری و مسلم کی حدیث میں ہے کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے شب معراج حضرت ادریس علیہ السلام کو چوتھے آسمان پر دیکھا۔ سورہ مریم کی آیت
वरफ़अनाहु मकानन अलिया के मुताबिक हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बुलंद मकाम पर उठा लिया था। बाज़ मुफस्सिरीन ने इससे मुराद जन्नत लिया है, बाज़ के नज़दीक इससे मुराद दुनिया में बुलंद मर्तबा हासिल होना है, और बाज़ के नज़दीक इससे मुराद हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम को चौथे आसमान की तरफ उठाया जाना है। तफसीर की किताबों में इस बारे में कुछ रिवायात का जिक्र हुआ है। इमाम तबरी की एक रिवायत के मुताबिक एक मर्तबा हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम दिन भर सफ़र में रहे, धूप की तेज़ी और तपिश से आपने बहुत तकलीफ़ महसूस की। आपने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से ये दुआ मांगी, ए अल्लाह, सूरज की तपिश हल्की कर दे और इसको चलाने वाले फरिश्ते का बोझ भी कम कर दे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपकी दुआ कबूल फरमाई। अगली सुबह आफताबी फरिश्ते ने खिलाफ मामूल गर्मी की शिद्दत में वाज़ेह कमी महसूस की। उसने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से इस बारे में दरियाफ्त किया तो उसे जवाब मिला, मेरे बंदे इदरीस ने सूरज की हिद्दत में कमी और तुम्हारा बोझ हल्का करने की दरख्वास्त की थी और मैंने उसकी दरख्वास्त मंजूर फरमा ली। इमाम तबरी बयान करते हैं कि हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने मेरे सामने काब से सवाल किया कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम के मुताल्लिक फरमाया है, वरफ़अनाहु मकानन अलिया, हमने उनको बुलंद जगह पर उठा लिया, इसका क्या मतलब है? काब ने कहा, हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम की तरफ अल्लाह ने ये वही की कि मैं हर रोज़ तुम्हारे इतने अमल बुलंद करूँगा जितने तमाम बनु आदम के आमाल हैं, तो तुम ज़्यादा अमल करने से मोहब्बत रखो। फिर फरिश्तों में से हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम के एक दोस्त उनके पास आए तो हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम ने उनको बताया कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनकी तरफ इस तरह की वही की है, तो तुम मलकुल मौत से कहो कि वो मेरी रूह कब्ज़ करने को मुअख्खर कर दे ताकि मैं और ज़्यादा अमल करूं। वो फरिश्ता हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम को अपने परों पर बिठाकर आसमान पर चढ़ गया। जब वो चौथे आसमान पर पहुंचा तो मलकुल मौत नीचे उतर रहे थे, तो उस फरिश्ते ने मलकुल मौत से वो बात कही जो हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम ने उनसे कही थी। मलकुल मौत ने कहा, इदरीस कहाँ हैं? उस फरिश्ते ने कहा, वो मेरी पीठ पर हैं। मलकुल मौत ने कहा, हैरत की बात है, मुझे इदरीस की रूह कब्ज़ करने के लिए चौथे आसमान पर ही भेजा गया है और मैं ये सोच रहा था कि मैं उनकी रूह चौथे आसमान पर कैसे कब्ज़ करूँगा, वो तो ज़मीन पर हैं। फिर उन्होंने चौथे आसमान पर हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम की रूह कब्ज़ कर ली। जबकि इमाम मुजाहिद रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम फौत नहीं हुए बल्कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की तरह आप भी आसमानों पर उठा लिए गए। इमाम तबरानी हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रिवायत करते हैं कि हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेशक हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम मलकुल मौत हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम के दोस्त थे। बस उन्होंने इज़राइल अलैहिस्सलाम से कहा कि मैं मौत का मज़ा चखना चाहता हूँ, कैसा होता है, तुम मेरी रूह कब्ज़ करके दिखाओ। मलकुल मौत ने उस हुक्म की तामील की और रूह कब्ज़ करके उसी वक्त आपकी तरफ लौटा दी और आप फिर जिंदा हो गए। फिर आपने फरमाया कि अब मुझे जहन्नुम दिखाओ ताकि खौफ इलाही ज़्यादा हो। चुनाचे ये भी किया गया। जहन्नुम को देखकर आपने दारोगा जहन्नुम से फरमाया कि दरवाज़ा खोलो, मैं इस दरवाज़े से गुज़रना चाहता हूँ। चुनाचे ऐसा ही किया गया और आप उस पर से गुज़रे। फिर आपने मलकुल मौत से फरमाया कि मुझे जन्नत दिखाओ। वो आपको जन्नत में ले गए। आप दरवाज़ों को खुलवा कर जन्नत में दाखिल हुए। थोड़ी देर इंतज़ार के बाद मलकुल मौत ने कहा, अब आप अपने मकाम पर तशरीफ़ ले चलिए। आपने फरमाया कि अब मैं यहाँ से कहीं नहीं जाऊँगा। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये फरमाया है, व इम मिनकुम इल्ला वारिदुहा, कि हर शख्स को जहन्नुम पर गुजरना है, तो मैं गुजर चुका। अब मैं जन्नत में पहुँच गया हूँ। और जन्नत में पहुँचने वालों के लिए खुदावंद कुद्दूस ने ये फरमाया है, वमा हुम मिनहा बिमुखरजीन, कि जन्नत में दाखिल होने वाले जन्नत से निकाले नहीं जाएंगे। अब मुझे जन्नत से चलने के लिए क्यों कहते हो? अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मलकुल मौत को वही भेजी कि हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम ने जो कुछ किया मेरे इज़्न से किया और वो मेरे ही इज़्न से जन्नत में दाखिल हुए, लिहाजा तुम उन्हें जन्नत ही में रहने दो। चुनांचे हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम
आसमानों के ऊपर जन्नत में हैं और जिंदा हैं। इसकी सराहत बाइबल किताब पैदाइश में भी मनकूल है कि हनूक की कुल उम्र 365 बरस की हुई और हनूक खुदा के साथ चलता रहा और गायब हो गया क्योंकि खुदा ने उसे उठा लिया। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा फरमाते हैं, हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम बारगाह इलाही में आजी और लोगों की तालीम के लिए एक दुआ मांगा करते और ये हुक्म देते कि ये दुआ बेवकूफ़ लोगों को न सिखाओ। वो दुआ ये थी, ए बड़ी शान व शौकत वाले, ए बड़े फजल वाले, तेरे सिवा कोई माबूद नहीं, तू परेशान हालों का मददगार, पनाह के तलबगारों को पनाह देने वाला और डरने वालों को उनसीयत बख्शने वाला है। मैं तेरी बारगाह में सवाल करता हूँ कि अगर मैं लौहे महफूज में शकी लिख दिया गया हूँ तो तू लौहे महफूज से मेरी शकावत मिटा दे और अपने पास मुझे खुशबख्त तहरीर फरमा दे। और अगर मैं लौहे महफूज में महरूम, रिज्क में तंगी दिया हुआ लिखा गया हूँ तो तू लौहे महफूज से मेरी महरूमी और रिज्क की तंगी मिटा दे और मुझे अपने पास सादतमंद और हर भलाई की तौफीक दिया हुआ लिख दे। ये दुआ बहुत उम्दा है। इसमें खौफ खुदा का इजहार, बारगाह इलाही में आजी, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की खुफिया तदबीर से डरना, ईमान पर इस्तिक़ामत की तलब, बुरे खात्मे से पनाह, अच्छे खात्मे के हुसूल, दुनिया और आखिरत की खैर, रिज़्क की फरावानी और नेकियों की तौफीक और बहुत कुछ इसके अलावा चीज़ें मांगी गई हैं। नाज़रीन किराम, आज हमने जाना कि हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम का इब्तिदाई तारुफ क्या है, इजहार नबूवत किस तरह फरमाया, और ये भी जाना कि इल्म रमल और इल्म नजूम की हकीकत क्या है, और ये भी जाना कि आप अलैहिस्सलाम ने विसाल ज़ाहिरी के बाद हयात दायमी कैसे हासिल की। इंशाअल्लाह प्रोग्राम में गुफ्तगू होती रहेगी। आज के लिए इतना ही। तस्लीम अहमद साबरी को इजाज़त दीजिए। अस्सलामु अलैकुम। तस्लीमात।